نگران وزیراعلی سندھ جسٹس ریٹائر مقبول باقر آج عہدے کا حلف اٹھائیں گے. حلف برداری کی تقریب شام 6 بجے گورنر ہاؤس میں ہوگی. صوبے کی اہم شخصیات اور سیاسی رہنما کو دعوت نامے ارسال. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی اسلام آباد میں مصروفیات کے سبب تقریب گزشتہ روز نہیں ہو سکی تھی. اور خیرپور کے علاقے رانی پور میں مقامی پیر کی حویلی میں 10 سالہ ملازمہ بچی مبینہ تشدد سے جاں بحق تدفین پوسٹ مارٹم کے بغیر کر دی گئی. پولیس کا ایکشن, مرکزی ملزم اسد شاہ گرفتار, مقدمہ درج. معاملہ دبانے کی کوشش کرنے والے ایس ایچ او اور غلط رپورٹ دینے والے ڈاکٹرز کو بھی گرفتار کر لیا. ایس ایس پی خیرپور.